ہمارے آج کی ورزش کے مقابلے میں جو پہلے نمبر پہ آئے وہ ہمارے اویس بھائی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میرا نام ہے زین العابدین, آپ دیکھ رہے ہیں الحرم سوشل میڈیا. کیا آپ کے ساتھ کبھی ایسا ہوا ہے؟ بھائی لگی تو نہیں آپ کو؟ نہیں میں ٹھیک. ڈیئر ویورز, جھوٹ بولنا یہ بری عادت ہے اور شریعت بھی اس کو ناپسند کرتی ہے. ابھی آپ نے جو مثال دیکھی اس کے اندر عام طور پہ جب کوئی شخص گرتا ہے تو کوئی پوچھے تو پوچھنے پر یہ کہا جاتا ہے کہ نہیں مجھے کچھ بھی نہیں ہوا, چوٹ نہیں لگی. پوچھنے والے کو ایسے حالات میں پوچھنا نہیں چاہیے کیونکہ ظاہری بات ہے گرا تو چوٹ تو لگی ہوگی, اور کہنے والے کو اگر چوٹ لگی ہے تو وہ ریئلٹی بتائے, جھوٹ نہ بولے. اسی طریقے سے بسا اوقات ہم کسی مہمان کے یہاں جاتے ہیں, کھانا کھاتے ہیں, اب وہ ہم سے پوچھ لیتے ہیں کہ کھانا آپ کو کیسا لگا. تو اب مہمان کو یہ بات, میزبان کو یہ بات پوچھنی نہیں چاہیے کہ کھانا آپ کو کیسا لگا, اور اگر کھانا آپ کو درست نہیں لگا اور آپ کہتے ہیں کہ کھانا اچھا تھا تو یہ جھوٹ ہوگا. اسی طرح کی بہت ساری مثالیں ہمارے معاشرے میں پائی جاتی ہیں, لہٰذا ہمیں اس کو کنٹرول کرنا ہوگا اور جھوٹ سے بچنا ہوگا, کیونکہ جھوٹ اسلام میں ناپسندیدہ عمل ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس کو ناپسند فرماتا ہے. امید ہے کہ آپ کو ہمارا آج کا میسج اچھا لگا ہوگا. آج کا الحرم کا ولوگ ہم یہی ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ نئے ولوگ کے ساتھ نئے انداز سے ایک بار پھر آپ کے ساتھ ملیں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.